السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں رانا امیر محمد انمول مشترکہ فیڈ مل سے آپ سے مخاطب ہوں۔ ابھی بچے کام کر رہے تھے تو کافی وہ کیا کہتے ہیں اسے، دھوڑ کہتے ہیں جی، یا اردو میں کیا کہتے ہیں، پنجابی تے تو دل کہتے ہیں، ڈسٹ کافی اڑ رہی تھی۔ تو میرے ساتھ مہمان آئے ہوئے ہیں، سب سے پہلے انہیں خوش آمدید کہتے ہیں۔ السلام علیکم جی، تعارف نال کرا دے جاؤ حافظ، تھوڑا جہا ادھر آؤ جی، کیونکہ پیچھے سورج ہے تو پھر وہ جناب ساجد گزدار ملتان سے آئے ہوں، اسپیشل جو ہے رانا صاحب کی یہ فیڈ اور یہ سارا سیٹ اپ دیکھ رہے ہیں، آپ کی محبت ہیں ماشاء اللہ، بہت بہترین سر، زبردست ہر چیز، ہر حوالے سے ماشاء اللہ۔ فارم پہ تو ابھی ہم کچا پکا دیکھے ہیں، ابھی دوبارہ سے چلتے ہیں اسے فائنل دیکھنے کے لیے۔ جناب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، میرا نام محمد علی، محمد علی صاحب خوش آمدید جی، میں امریکہ میں نیو یارک میں تھا ماشاء اللہ۔ وہ ہمارے ایک بہت سارے دوست نیو یارک میں ہیں، مگر ایک دو دوستوں کا ذکر کرنا چاہوں گا، ایک شبیر انجم صاحب ہیں، ایک احمد ندیم اختر صاحب، وہ ہیوسٹن میں شاید ہوتے ہیں جی۔ میں نیو یارک میں تھا تو آپ کا سیٹ اپ دیکھا تھا یہاں، یہ فارم کا تو اسپیشلی دیکھنے ہیں، بہت خوشی ہوئی دیکھ کے، اللہ خوش رکھے، اور آپ سے مل کے بہت خوشی، جیسے آ کے اخلاق ویڈیوز میں دیکھے تھے اسے بہتر پائے۔ شکراً شکراً، جزاکم اللہ خیر۔ بس اللہ نے مجھے بنایا ایسا ہے، مجھے کئی دوست کہتے ہیں کہ یار تھی ناراض نہیں ہوتے، میں کیا جی ناراضگی والی راگ سی نا، جب میں پیدا ہوا سا وہ دائی نے ادو ہی کٹتی سی، وہ نہیں رہن دیتی۔ آپ سے مل کے بہت خوشی ہوئی ہے، اللہ آپ کو خوش رکھے، آمین سم آمین، جیتے رہیں، خوش رہیں، آباد رہیں۔ آپ کی بھی محبتیں کہ آپ اتنی چاہ سے تشریف لائے، اور حقیقت ہے میں یہ سمجھتا ہوں، حقیقت بھی ہے کہ مہمان باعث رحمت ہوتے ہیں، اور یہ اللہ کا کرم ہے، ہفتے میں دو بار میرے گھر مہمان آئے تو مجھے اور میرے گھر والوں کو تھوڑی سی نا پریشانی ہو جاتی ہے، بھی کیا مسئلہ ہوا، دو مہینے میں فارم کے معاملہ ڈسٹرب رہے ہیں، دو مہینے کوئی مہمان بھی نہیں آیا، اس کا مطلب کہ وہ سختی کا ٹائم تھا، جب مہمان آتے ہیں تو نرمی کا ٹائم ہوتا ہے، یہ میں سمجھتا ہوں۔ جناب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال چال ہیں؟ اللہ کا شکر ہے، خیریت سے ہیں، اللہ کی رحمت۔ ابھی فارم پہ جا کے دوبارہ سے ویڈیو بنائیں گے، مگر ویسے صورتحال بتائیں کہ وہاں گئے تھے کیا لگا، یہاں دیکھا کیا، کیسا فیل ہوا، فیڈ بن رہی تھی، آپ قدرتی آ گئے تو وہ آپ کو کیسی لگی؟ بہت اچھی لگی، میں ملتان سے ہوں 22 نمبر سے، ٹھیک ہے، میرے دوست ہیں یہ علی، مجھے ساتھ لے کے آئے، ٹھیک ہے، آپ کی تعریف انہوں نے بہت کی، رانا صاحب کا فارم دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے، ماشاء اللہ، وہ آپ کا فارم دیکھا، آپ کے ادھر کام ہوتے دیکھا، آپ سے ملے، بہت زیادہ خوش ہوئی، اللہ آپ کو اس سے بھی زیادہ ترقی دے، آمین سم آمین سم آمین، بہت خوشی ہوئی آپ سے مل کر۔ اصل میں جی یہ ساری باتیں جو ہے نا اجتماع کی برکت ہے، یہ میرے میں کوئی ایسی صلاحیت اور قابلیت نہیں ہے کہ میں کوئی بہت ہائی فائی ہوں، ٹوٹل مجھے میرا خیال ہے 5 سال ہوئے ہیں، اور 50-50 سال والے تجربہ کار جو فارمر ہیں وہ بھی مجھ سے مشورہ لیتے ہیں، اور اللہ اس میں برکت ڈال دیتے ہیں، وہی مرچیں وہ خود دے رہے ہوتے ہیں، وہی مرچیں انہیں میں بتا دیتا ہوں، انہیں بہتری ہو جاتی ہے، تو یہ اللہ کی کرم نوازی ہوتی ہے، بندے کے اختیار میں نہیں، بے شک بالکل، اللہ نے آپ کو بہت ترقی دی ہے، الحمدللہ، اس سے بھی زیادہ عطا فرمایا، آمین آمین، بہت خوش ہوئی آپ سے مل کر، اللہ خوش رکھے، انشاءاللہ فارم پہ پھر جاتے ہیں، جاتے ہیں بالکل، وہاں سے دوبارہ سے آپ کو ساری چیزیں دکھائیں گے انشاءاللہ۔ جناب آپ کی شرماتے کھڑے ہیں، ویسے کیمرے کے سامنے آ کے بندہ بدل کیوں ہو جاتا ہے یار، قدرتی سی بات ہے، نہیں اچھا سناؤ بیٹا کیسا لگا؟ اللہ کا شکر بہترین ہے، چاچے کی بھی تعریف کر دو تھوڑی سی، بہت اچھا لگا ہے جی آپ سے مل کے، اور شکریہ فیڈ مل دیکھنے، اور آپ کا کیٹل فارم دیکھنے ملتان سے، ہم آپ کی محبتیں، آپ کی محبتیں، اللہ محمد حاجی مغل ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یعنی کہ سلطنت مغلیہ کے وارثان میں سے ہیں، ایسے ہی ہے نا جی، ماشاءاللہ۔ چلیں جی ایک دوست ادھر کھڑے ہیں ان کے پاس بھی چلتے ہیں، پھر نکلتے ہیں فارم کی طرف، لے جی ہمارے مینیجر صاحب کو انٹرویو کر رہے تھے، کامران صاحب کیا حال ہیں؟ خیریت سے ہے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال چال ہیں؟ اب اپنا تعارف بھی کروائیں اور باقی احوال بھی دیں، فارم پہ گئے تھے تھوڑا بہت، آپ نے آپ تو ایسے اندر جا کے وزٹ کر رہا ہے، باقی دوست جو ہیں وہ بےچارے رہ گئے، ابھی چلتے ہیں ہم۔ نہیں نہیں ماشاء اللہ بڑا زبردست سیٹ اپ ہے، ہمیں بہت پسند آیا ماشاء اللہ۔ اس میں گرامی، میرا نام چودھری محمد فاروق، ملتان سے، ملتان سے، ملتان سے آپ دوستوں کے ساتھ اکٹھے ہیں؟ ہاں جی جی، ان کے ساتھ جی نہیں، اچھا آپ ملتان سے علیحدہ آئے ہیں، وہ ملتان سے علیحدہ ہیں، اچھا ویل ڈن، وہ بھی ملتان سے آئے ہوئے ہیں جناب، اچھا مجھے نہیں، یہ آپ کی محبت ہے، اللہ خوش رکھے، یہ ہمیں یہاں کے پتہ چلا ہے کہ آپ دونوں علیحدہ علیحدہ، کیا حال چال ہیں جی؟ الحمدللہ، برخوردار ہیں؟ کزن ہے میرے، اچھا کزن ہے ماشاء اللہ، ویسے بھی شبیہ ملتی ہے آپس میں، کیا حال چال ہیں؟ خیریت سے ہیں، ابھی فارم پہ دوبارہ سے چلتے ہیں، آپ فیڈ مل پہ آئے، آپ نے چیزیں چیک کی، ٹھیک ہو گیا، آپ نے کہا تھا کہ فیڈ کے حوالے سے، ایسے ہی ہے نا، ٹھیک ہو گیا،
معذرت چاہتا ہوں، بس مصروفیات زیادہ ہیں، بعض اوقات نہ چیزیں ذہن سے نکل جاتی ہیں۔ تو کیسا لگا آپ کو سسٹم؟ ماشاء اللہ بہت اچھا جی، بڑا بہت معیاری ہے۔ آپ فردن فردن ہر چیز آپ کو اجازت ہے، بیگ میں چیک کر سکتے ہیں، کوئی یہاں پہ پابندی نہیں ہے؟ ماشاءاللہ حالوں میں السی ہے، جو بھی اسٹامک پاؤڈر پڑا ہے، جو چیزیں پڑی ہیں، وہ جو بھی دوست آتا ہے میری طرف سے انہیں اجازت ہے۔ یہ سامنے منرلس پڑے ہیں، بائی پاس فیٹس پڑی ہیں، اس میں ٹاکسن بائنڈر پڑا ہے، ییسٹ پڑی ہے، یہ ساری چیزیں جو ہے نا، یہ صرف ون ڈے میں استعمال کرنے کے لیے۔ صحیح، اپنی طرف سے دیکھیے، ماشاء اللہ معیاری ہے سب چیز۔ الحمد للہ آپ کی محبتوں کا شکریہ جی، آپ تشریف لائے، ابھی ہم چلتے ہیں فارم پہ، پھر وہاں سے چل کے گفتگو ہوگی۔ دوستو آپ سب دوستوں کا بہت شکریہ جی، یہ ہمارا ایک کوآپریٹو پروجیکٹ ہے، جیسا کہ آپ میں سے اکثر دوستوں کو علم ہے، اس کوآپریٹو پروجیکٹ میں اگر کوئی دوست شامل ہونا چاہے تو میرے نمبر 0092312920670 پہ رابطہ کر سکتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔